नए अहदनामे में से पतरस का पहला आम खत, उसका चौथा बाब और उसकी 12वीं आयत से लेकर 16वीं आयत तक खुदा के कलाम की तिलावत करेंगे। मैं एक बार फिर से हवाला बता देता हूँ। पहला पतरस, उसका चौथा बाब और उसकी 12वीं आयत से लेकर 16वीं आयत तक में इस तरह लिखा है, ऐ प्यारो, जो मुसीबत की आग तुम्हारी आजमाइश के लिए तुम में भड़की है, ये समझकर उससे ताज्जुब ना करो कि ये एक अनोखी बात हम पर वाक़या हुई है, बल्कि मसीह के दुखों में जूं जूं शरीक हो खुशी करो, ताकि उसके जलाल के ज़हूर के वक्त भी नहायत खुश खुरम हो। अगर मसीह के नाम के सबब से तुम्हें मलामत की जाती है तो तुम मुबारक हो, क्योंकि जलाल का रूह यानी खुदा का रूह तुम पर साया करता है। तुम में से कोई शख्स खूनी या चोर या बदकार या औरों के काम में दस्त अंदाज होकर दुख ना पाए, लेकिन अगर मसीही होने के बायस कोई शख्स दुख पाए तो शर्माए नहीं, बल्कि इस नाम के सबब से खुदा की तमजीद करे। खुदा के कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बायस से बरकत हो। आज जिस मजमून पर हम खुदा के कलाम को सीखेंगे वो है इज़ार सानी। अंग्रेजी में इसे कहते हैं परसिक्यूशन, और अगर इसका सादा तर्जमा किया जाए या आसान लफ्जों में इसको बयान किया जाए तो दुख उठाना। और इज़ार सानी की जो डेफिनेशन है, बहुत सारे जो मसीही खादम हैं, स्कॉलर्स हैं, उन्होंने मुख्तलिफ तरीकों से की है, और हकीकत ये है कि मसीह होने की वजह से हम मसीही हैं, मसीह पर ईमान रखते हैं। मसीह पर ईमान रखने की वजह से अगर हमें दुख उठाने पड़ते हैं, मुसीबतों का सामना करना पड़ता है, तो ये परसिक्यूशन, ये इज़ार सानी है। या अंजील की खुशखबरी के फैलाव में हमें मुखालफत या मुश्किलात का सामना करना पड़े तो ये इज़ार सानी है। और जैसे अभी थोड़ी देर पहले भी मैंने आपको बताया कि इस वक्त भी दुनिया में लगभग 60 ममालिक हैं जहां पर मसीही लोग इज़ार सानी का शिकार हैं। उनको तकलीफ दी जाती है, उन पर मुसीबतें आती हैं उनके मसीही ईमान की वजह से, या वो लोग जो खुशखबरी के पैगाम को लोगों तक पहुंचाते हैं, उनके लिए मुख्तलिफ तरह की मुसीबतें और परेशानियां पैदा की जाती हैं। हम समझते हैं कि आज भी दुनिया में सबसे जो बड़ा अकीदा है, यानी ऐसा अकीदा जिसके मानने वालों की तादाद दुनिया में सबसे ज्यादा है, वो मसीही लोग हैं। लेकिन इसके बावजूद 60 के लगभग ममालिक में मसीहियों को मुश्किलात का सामना है, दुखों का सामना है, सिर्फ इस वजह से कि या तो वो मसीही हैं, यही काफी है, और दुख उठाने के लिए यही काफी है कि ये क्रिश्चियन है, बस ठीक है। अगर ये क्रिश्चियन है तो फिर उसके दुखों में इजाफा, उसको मुखालफत का सामना है, उसको मुसीबतों का सामना है। या वो लोग जो इस बात की ख्वाहिश रखते हैं कि ये खुशखबरी का पैगाम है और इस खुशखबरी के पैगाम को मसीह के हुक्म के मुताबिक हमें हर कौम, हर कबीले, हर अहले जुबान और हर इंसान तक हमें इसको पहुंचाना है। और वो
जो खुशखबरी को फैलाने के लिए दिन रात कोशिश करते हैं, मेहनत करते हैं, मुनादी करते हैं, खिदमत करते हैं, और बिलखुसूस उन इलाकों में जहां पर लोग मसीह के नाम से वाकिफ नहीं हैं। और आज भी दुनिया में 8,000 से ज्यादा ऐसे कबीले, ऐसे ग्रुप्स हैं जो मसीह यीशु को नहीं जानते, और ऐसे लोग जो उनमें खिदमत गुजारी के लिए दिन रात कोशिश करते हैं, और उनको मुसीबतों का, मुखालफत का, कैद का सामना करना पड़ता है। ये इज़ार आसानी है या परसिक्यूशन है या मसीह की खातिर दुख उठाना है। एक रिपोर्ट है कि पिछली 19 सदियों में इतने लोग नहीं मसीही लोग इतने नहीं सताए गए या इतने उन पर जुल्म नहीं हुए जितने इस एक सदी में हुए हैं। यानी जो परसिक्यूशन है, जो मसीहियों पर जुल्म और मसीहियों को सताने की जो रेशो है वो बढ़ गई है। और 19 सदियां एक तरफ और ये सदी एक तरफ के, इसमें ज्यादा मसीही लोगों को सताया गया है। इस बड़े अहम मौजू पर जब हम खुदा के कलाम में से रहनुमाई लेते हैं तो याद रखिए कि जब पतरस रसूल ने खत लिखा तो उस वक्त भी कलीसिया दुख उठा रही थी, और बिलखुसूस जो रोम का बादशाह नीरो था उस वक्त के दौर की बात है, जब मसीहियों पर, जो इब्तदाई मसीही थे, बहुत ज्यादा जुल्म और सितम हो रहे थे। और जब आप अमाल की किताब को पढ़ें और फिर आगे हिस्ट्री की किताबों को पढ़ें तो हमें इस बात का जिक्र मिलता है कि कलीसिया बारहा सताई गई। और आप सुनकर हैरान होंगे कि नए अहदनामे की कितनी किताबें हैं? 27 किताबों में सिर्फ 4 किताबें जिसमें दुख का जिक्र नहीं है, वरना नए अहदनामे में बार बार हमें इस बात की तालीम मिलती है कि जो मसीही लोग हैं वो अपने ईमान के सबब से सताए जाएंगे, दुख उठाएंगे, उनको मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा। और ये नए अहदनामे की तालीम है। इसलिए उस वक्त में जब कलीसिया रोम के बादशाह नीरो के सबब से मुसीबतों का सामना कर रही थी तो खुदा के बंदा पतरस रसूल ने मुनासिब जाना कि इस बड़े अहम मौजू पर कलीसिया को तालीम दी जाए। और इस खत में, जब पहला खत है, इसमें खास तौर पर यही तालीम दी गई है कि दुखों में आपने तसल्ली पाना है, आपने दुख सहने हैं, दुख बर्दाश्त करने हैं, और दुखों के लिए अपने आप को तैयार रखें। मुझे याद है चंद साल पहले की बात है, जब पेशावर में इबादत के बाद या दौरान एक चर्च पर खुदकश हमला हुआ और बहुत सारे लोग खुदावंद में सो गए, तो अटक में एक इबादत का अरेंज किया गया। तमाम कलीसियों ने मुतहदा तौर पर उन तमाम लोगों के लिए दुआ का एक इंतज़ाम किया, और जहाँ पर मुख्तलिफ खादमीन उन्होंने शॉर्ट सरमन्स यानी छोटे छोटे जो मैसेज होते हैं वो शेयर किए। और मुझे भी कहा गया कि आप शेयर करें। तो मैंने कहा कि चूंकि ऑलरेडी एक ही इबादत में इतने मैसेज हो चुके हैं तो ज़रूरत नहीं है। तो नहीं भाई साहब तुसा लाजमी सुनाना है। मैंने कहा अच्छा चलें। मुझे आज भी याद है कि जो मैंने उस वक्त शेयर किया, और मैं अक्सर उसको याद रखता हूं, मैंने उस मौके पर भी कहा कि ये आखिरी मौका नहीं है कि ये ऐसा होगा और आगे से नहीं होगा। मुमकिन है कि अगली बारी हमारी हो कि मसीह की खातिर हमें दुख सहने हैं। कलीसिया दुख सहती रही है और कलीसिया दुख सहती रहेगी। बिलखुसूस उन मुल्कों में, उन इलाकों में जहां पर इंतहा पसंदी ज्यादा है,
تو کلیسیا کو تو اور زیادہ تیار رہنا چاہیے کہ ہمارے مسیحی ہونے کی وجہ سے دکھ، تکلیفیں، مصیبتیں یہ کل کو ہم پر بھی آ سکتی ہیں۔ اور وجہ کیا ہے؟ پطرس رسول بیان کرتا ہے 4 باب کی 12ویں آیت میں کہ اے پیارو، جو مصیبت کی آگ تمہاری آزمائش کے لیے تم میں بھڑکی ہے، یہ سمجھ کر اس سے تعجب نہ کرو کہ یہ ایک انوکھی بات ہم پر واقع ہوئی ہے۔ مطلب تعجب نہ کرو، حیران نہ ہو جاؤ۔ اور ہم میں سے کوئی بھی جب یہ واقعہ ہو تو ہم حیران نہیں ہوئے، کیوں؟ ہمیں پتہ ہے کہ یہ کوئی پہلا واقعہ تو نہیں ہے۔ پاکستان میں تو اس سے پہلے بھی بہت سارے واقعات ہو چکے ہیں جہاں پر پوری کالونیز کو، پوری بستیوں کو جلا دیا گیا، پورے مسیحی گاؤں جلا دیے گئے، اور مالی اور جانی نقصان کیا گیا، جہاں پر مسیحی بہنوں اور بیٹیوں کی عزتوں کو پامال کیا گیا، سب سے بڑھ کر کتاب مقدس بائبل کی بے حرمتی کی گئی اور اس کو جلایا گیا۔ تو یہ کوئی انوکھی بات نہیں ہوئی۔ اور میں اظہار ثانی کے حوالے سے بات کرتے ہوئے پہلا پوائنٹ یہی آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں مصیبتوں کی توقع رکھنی چاہیے۔ ہم مصیبتوں کی خواہش نہیں کرتے کہ ہاں آئیں ہم پر، یہ کوئی خواہش نہیں ہے ہماری، لیکن ہمیں توقع ضرور رکھنی چاہیے کہ مسیحی ہونے کی وجہ سے مختلف طرح کی جو پرسیکیوشن ہے اس کا ہمیں سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ وہ چھوٹے پیمانے پر بھی ہو سکتی ہے، وہ بڑے پیمانے پر بھی ہو سکتی ہے نا۔ کئی دفعہ چھوٹے پیمانے پر جو پرسیکیوشن ہے یہ کرسچن بچہ ہے تو ہمیں اس کے ساتھ کھیلنی نہیں ہے، یہ بھی کیا ہے، ایک طرح کی ایک بچے کے لیے تکلیف دہ بات ہے۔ یہ کرسچن ہے تو ہم نے اس کے ساتھ اپنا لنچ نہیں شیئر کرنا، یہ کرسچن ہے تو ہم نے اس کے ساتھ کھانا نہیں کھانا، یہ کرسچن ہے تو اس کی پروموشن نہیں ہونی چاہیے۔ اگر کرسچن آفیسر بن گیا اور اس کے ماتحت کوئی اور لوگ ہیں تو وہ شاید اس طرح سے رسپیکٹ نہیں کریں گے دل سے۔ تو پرسیکیوشن کی اقسام ہے، یہ بھی مختلف طرح کے دکھ ہیں جو مسیحی ہونے کی وجہ سے ہم اٹھاتے ہیں، اور کبھی کبھی بڑے دکھوں کا ہمیں سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، ہماری خواہش نہیں ہے، لیکن ہمیں توقع ضرور رکھنی چاہیے۔ سادھو سندر سنگھ کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ جب اس نے مسیح کو قبول نہیں کیا تھا تو اس نے بائبل مقدس کی نفرت میں بائبل کو جلایا تھا، کیونکہ وہ بہت زیادہ نفرت کرتا تھا بائبل سے، خدا کے کلام سے، اور وہ ہرگز اس کے بارے میں اس کو پڑھنا تو دور کی، وہ تو اس کو بالکل دیکھنا بھی اس کو گوارا نہیں کرتا تھا، اور نفرت میں آ کر اس نے خدا کے کلام کو جلا دیا۔ اور جس کلام کو اس نے آگ میں جلایا پھر اسی کلام کی آگ اس کے اپنے اندر لگ گئی، اور آپ سب بخوبی واقف ہیں کہ جب سادھو سندر سنگھ نے مسیح کو قبول کیا تو پھر کیسے اپنوں اور بیگانوں کی مخالفت، مصیبتیں، دکھ، بھوک اور پتہ نہیں کیا کچھ اس نے برداشت کیا، اور وہ مسیح کا سچا گواہ بنا۔ دکھ، تکلیفیں، مصیبتیں بہت زیادہ اٹھائیں۔ اگر آپ سادھو سندر سنگھ کی زندگی پر لکھی ہوئی کتابیں پڑھیں یا موویز دیکھیں آپ حیران ہوں گے، اتنا زیادہ دکھ، اور وہ ہمارے خطے کی بات ہے۔ یہ ہندوستان کی بات ہے کہ اس نے ہندوستان اور اس کے گرد و نواح میں بے شمار زندگیوں کو مسیح کے لیے جیتا، اور اس سے پھر توقع تھی، اور وہ ہر وقت دکھ، تکلیف اور مصیبتیں اٹھانے کے لیے تیار رہتا تھا۔ اور آج ہم سب کی بھی یہ ضرورت ہے کہ ہم اس مصیبت کی آگ کو جو مسیحی ہونے کی وجہ سے
ہم پر آتی ہے تو یہ کوئی انوکھی بات نہیں ہے، حیران کن بات نہیں ہے۔ کیوں حیران کن نہیں ہے، کیوں انوکھی نہیں ہے؟ 13ویں آیت میں لکھا ہے بلکہ مسیح کے دکھوں میں جوں جوں شریک ہو خوشی کرو۔ یہاں پر یہ بتایا گیا ہے کہ کیوں انوکھی بات نہیں ہے، کیونکہ اس سے پہلے کوئی اور ایک ہستی ہے جو بہت دکھ اٹھا چکا ہے، اور وہ کون ہے؟ یسوع مسیح۔ ربی بہن اس عبادت میں جب وہ رہنمائی کر رہی تھی تو انہوں نے بھی بڑے اچھے انداز میں یہ بتایا کہ مسیح یسوع نے تو ہمیں پہلے سے ہی آگاہ کیا کہ یہ ہوگا، دکھ، تکلیفیں، مصیبتیں، اظہار ثانی، پرسیکیوشن یہ آئے گی۔ اور بہت سارے مسیحی یہ سمجھتے ہیں کہ گڈ فرائیڈے پر ہم کالے کپڑے پہنے تو مسیح کے دکھوں میں شریک ہو جاتے ہیں، یا کچھ اور رونا ماتم یا اس طرح کی چیزیں کریں تو پھر ہم مسیح کے دکھوں میں شریک ہو جاتے ہیں۔ تو یہ غلط فہمی ہے۔ کالے کپڑے پہننے سے ہم مسیح کے دکھوں میں شریک نہیں ہوتے، لیکن جب ہم مسیحی ایمان کی وجہ سے دکھ اٹھاتے ہیں تو پھر ہم مسیح کے دکھوں میں شریک ہوتے ہیں۔ اگر منادی کرتے ہوئے، خدمت کرتے ہوئے ہم دکھ اٹھاتے ہیں تو ہم مسیح کے دکھوں میں شریک ہوتے ہیں۔ اور لکھا ہے کہ مسیح کے دکھوں میں جوں جوں شریک ہوتے ہو۔ کیسے شریک ہوتے ہیں؟ جب مصیبتیں، دکھ، پریشانیاں مسیحی ایمان کی وجہ سے ہم پر آتی ہیں، مسیحی ہونے کی وجہ سے کہ یہ کرسچن ہے، لہذا کئی طرح کی جو چھوٹی اور بڑی اظہار ثانی یا دکھ ہمیں سہنے پڑتے ہیں تو ہم مسیح کے دکھوں میں شریک ہوتے ہیں۔ مسیح یسوع نے خود دکھ اٹھائے۔ میں دیکھ رہا تھا پرانے عہد نامے میں سے بھی کہ جو خدا کے لوگ ہیں، جو حق اور سچ کی بات کرتے ہیں، جو خدا کے پیغام کو ملاوٹ کیے بغیر لوگوں تک پہنچاتے ہیں، تو لوگ خوشی سے تو ان کو قبول نہیں کرتے تھے، لوگ ان کے پیغام سے خوش نہیں ہوتے تھے، بلکہ مخالفت کرتے تھے، ان کو قبول نہیں کرتے تھے، ایون ان کو مار دیتے تھے۔ اور مسیح خداوند کا ایک فرمان اس بات کو ثابت کرتا ہے کہ واقعی ایسا تھا۔ جب یسوع مسیح یروشلم میں گئے قربان ہونے کے لیے اور یروشلم کی حالت کو، روحانی حالت کو دیکھا تو روئے اور کہا کہ اے یروشلم، تو جو نبیوں کو قتل کرتی رہی ہے۔ مطلب شہر تو نہیں قتل کرتا تھا، مطلب شہر کے رہنے والے جو اس علاقے کے لوگ تھے وہ نبیوں کو قتل کرتے رہے۔ جو خدا کے لوگ ہیں، جو خدا کے بندے ہیں، جو خدا کا پیغام لوگوں تک پہنچاتے ہیں سچائی اور دیانتداری سے، تو لوگ ان کو خوشی سے قبول نہیں کرتے، لوگ ان کو مارتے، قتل کر دیتے۔ خداوند یسوع مسیح خود اس نے دکھ اٹھائے۔ یسایہ نبی کی کتاب میں مسیح خداوند کے بارے میں لکھا رنج کا آشنا، مرد غم ناک، یعنی ایک ایسا شخص جو مین آف سارو، غم والا شخص جس نے انتہائی زیادہ دکھ اٹھائے ہیں۔ مسیح کے شاگردوں میں سے کتنے ہیں جو بڑی اچھی زندگی گزارتے رہے، بڑے ان کے زبردست بینک اکاؤنٹ اور بڑی گاڑیوں میں پھرتے رہے؟ کوئی بھی نہیں، بلکہ یوحنا کے سوا، اور اس نے بھی دکھ مصیبتیں سہی، وہ کہ وہ طبعی موت مرا لیکن اس نے بھی مصیبتیں اٹھائیں، اور پتمس کے جزیرے میں اس کو سزا کے لیے بھیجا گیا تھا جہاں پر اس نے مکاشفہ کی کتاب کو لکھا۔ تو سارے جو رسول ہیں، سارے جو شاگرد ہیں، وہ شہید ہوئے، مسیح کی خاطر انہوں نے دکھ اٹھائے۔ اور ہمیں اس بات کو جاننا ہے کہ جب ہم مسیحی ایمان کے سبب سے دکھ اٹھاتے ہیں تو مسیح کے دکھوں میں شریک ہوتے ہیں۔ آپ کو یاد رہنا چاہیے مسیح کے وہ لفظ، انہیں کیا جدو ہرے درخت نالے ہون دیا ہے سکیاں ڈہنیاں نال کی کچھ نہیں ہوئے گا۔ جب مسیح کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا ہے تو مسیح کے لوگوں کو بھی توقع رکھنی چاہیے، اور ہم اس طرح سے مسیح کے دکھوں میں شریک ہوتے ہیں۔
اور خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے کہ ایسے میں ہمارا رسپانس کیا ہونا چاہیے۔ ہم مسیحی جب دکھ تکلیفیں آتی ہیں کبھی کبھی ہم بڑے جذباتی ہو جاتے ہیں، اور ہمارے بچے بڑے جذباتی ہو جاتے ہیں۔ بہت سارے نوجوان سوچتے ہیں ہمیں ملک چھوڑ دینا چاہیے، سانو امریکہ کیوں نہیں سارے لے جاندے۔ یہ جذبات ہے ہمارے، کبھی ہم سوچتے ہیں ہمارے لیے الگ صوبہ ہو جانا چاہیے، ہم بالکل سب سے الگ رہیں۔ نہیں، خدا نے میں لوگوں کے بیچ میں رکھا، خدا کا ایک خاص مقصد ہے۔ خدا چاہتا تو میں تو سارے امریکہ جی پیدا کرتا، تو خدا نے اگر رکھا ہے اس ملک میں اور لوگوں کے بیچ میں خدا نے رکھا ہے تو اس کے پیچھے خدا کا ایک مقصد ہے۔ اس لیے جذبات میں آ کر بہت کچھ ہم سوچ سکتے ہیں، کہہ سکتے ہیں، اور کہہ بھی رہے ہیں لوگ ان دنوں میں، لیکن بائبل مقدس ہماری رہنمائی کرتی ہے کہ جب تم دکھ اٹھاؤ تو کیا کرنا؟ خوشی کرنا۔ ہمارے پاس ایک تسلی ہے، اس تسلی کی وجہ سے ہم سب کچھ لٹ جانے پر بھی خوش ہیں۔ جن کے پاس امید نہیں ہوتی، جن کے پاس تسلی نہیں ہوتی، اور ہمیں پتہ لگے نا فیکٹری چوں گھاٹا پہ گیا، ہارٹ اٹیک ہوتا ہے، نال ہی مر جاتے ہیں۔ کیوں؟ کوئی تسلی نہیں ہے، کوئی امید ہی نہیں ہے، کوئی ایمان ہی نہیں ہے۔ تھوڑا سا نقصان ہوئے تو ہارٹ اٹیک۔ لیکن ہم مسیحی بڑے سے بڑے نقصان کو بھی اس لیے برداشت کرتے ہیں کیونکہ ہمیں خداوند میں امید ہے، ہم خداوند سے تسلی پاتے ہیں۔ مسیح یسوع میں اپنا اطمینان بخشتے ہیں کہ سب کچھ چھن جانے کے باوجود، سب کچھ لٹ جانے کے باوجود بھی ہم اپنے ایمان سے ڈاواڈول نہ ہوتے ہیں اور نہ کبھی ہونا چاہیے۔ بلکہ رسپانس کیا ہے کہ جب راست بازی کے سبب سے ستائے جاتے ہیں، دکھ اٹھاتے ہیں، عدالتوں میں گھسیٹا جاتا ہے، حاکموں کے آگے پیش کیا جاتا ہے، ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں خوش ہونا ہے، ہمیں شادمان ہونا ہے۔ اور ایک ترجمہ یہ ہے کہ چھلانگا مار کے خوشی کرنا۔ بڑا مشکل لگتا ہے کہ سب کچھ لٹ گیا اور ہم کیسے خوشی منائیں، لیکن عزیز بھائی اور بہنوں، خدا کے کلام میں یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں خوشی کرنی ہے، اور اس خوشی کی ریزن یہ ہے کہ جیسے جیسے ہم مسیح کے دکھوں میں شریک ہوتے ہیں ویسے ویسے ہم اس کے جلال میں شریک ہو جاتے ہیں، اور جو جتنے زیادہ دکھ اٹھاتا ہے وہ اتنا ہی زیادہ آسمان پر جلال حاصل کرے گا۔ زمین کی چیزیں تو کسی وقت بھی آ بھی سکتی ہیں، جا بھی سکتی ہیں، بیٹھے بٹھایا فریج خراب ہو جاتا پتہ نہیں لگتا، لائٹ ود کٹ ہوئی ایک دم گھر کی کتنی مشینری خراب ہو جاتی ہے۔ چیزیں یہ تو آنی جانی ہیں، ہم خواہش نہیں کرتے کہ ایسا ہو، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو نہ ختم ہونے والی چیز ہے وہ ابدی جلال ہے جو ہمیں ملے گا۔ ہم مسیح کے جلال میں داخل کیے جائیں گے، اور جس طرح کا مسیح جلالی ہے ہم اس طرح کے جلالی بن جائیں گے۔ یہ ہماری خوشی کی بڑی وجہ ہے۔ اور پھر رسپانس میں یہ بات خاص طور پر بڑی اہم ہے، 15ویں، کہ تم میں سے کوئی شخص خونی یا چور یا بدکار یا اوروں کے کام میں دست انداز ہو کر دکھ نہ پائے۔ ایک بندہ قتل کرے تو کہے جی میں مسیحی ہاں تے ویکھو تا میں قید وچ ہویا ہاں، تو یہ تو خدا کا کلام اجازت نہیں دیتا۔ یا کوئی چوری کر کے پکڑا جائے، مجھے جیل منسٹری کرنے کا موقع ملا ہے، میں تقریباً 2 سال جیل میں جو قیدی ہوتے ہیں مسیحی قیدی ان کو عبادت کروانے کے لیے جاتا رہا ہوں۔ تو نہ صرف عبادت کرواتا تھا بلکہ ان کے ساتھ فیلوشپ رکھنی، ان کے ساتھ گفتگو کرنی، ان کے مسائل کو سننا اور ان کے لیے دعا کرنی۔ تو جس سے بھی میں پوچھتا تو کہنا بس میرے تے پادری صاحب جھوٹا کیس ہی پیا ہے۔ وہ اکثر 30-35 ہوتے تھے، تو میں کو تھوڑے 35 جھوٹے پے نہیں سارے، کسی تو کوئی سچا بھی پیا کہ نہیں؟ میں سارے دے سارے جھوٹے نہیں ہو سکتے، مگر کسی نے کچھ نہ کچھ تو کیا ہوگا نا۔ چلو کوئی ایک ہوگا کہ جس کے ساتھ اس پہ کوئی جھوٹا کیس پڑ گیا، 2 ہوں گے، 3 ہوں گے، اب سب پہ تو جھوٹے نہیں ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت سارے مسیحی بھی غلط کام کرنے کی وجہ سے سزا پاتے ہیں،
وہ खूनी हो सकते हैं, वो चोर हो सकते हैं, वो बदकार हो सकते हैं, वो और किसी भी तरह की कोई बुराई में शामिल होने की वजह से वो दुख उठा सकते हैं, वो कैद या कानून का सामना कर सकते हैं और करते भी हैं। कई दफा पता चलता है जी ये इतने मसीही शराब बेचते हुए पकड़े गए, फलां की गाड़ी से इतनी बोतलें शराब की निकल आई। उसमें कई दफा अखबार में मसीही लोगों के नाम भी आते हैं। तो कहने का मकसद ये है कि अगर हम किसी अपने गुनाह की वजह से, किसी अपनी गलती की वजह से, अगर हम किसी अपनी बुराई की वजह से कोई सजा पाते हैं तो फिर वो जो खुशी नहीं, ये नहीं कि फिर से नहीं जी असं क्रिश्चन हाँ तां वेखो साढ़े ते जुल्म होण दिया है, पता लगता है तो शराब बेचदा फड़िया गया, या चोरी करदा पकड़िया गया, या जुआ खेडदा पकड़िया गया, या और किसी तरह का कोई गलत काम करता पकड़े गए। तो खुदा का कलाम ये भी हमारी रहनुमाई करता है कि गलत कामों में हमने शामिल नहीं होना। अब बहुत दफा लोग जज्बात में आकर गलत कामों में शामिल हो जाते हैं और बगैर तस्दीक किए मसीही लोगों के घरों को जला देते हैं। तो वो क्या है? जज्बात है और समझ नहीं है, अकल नहीं है, देखा नहीं है कि बाकी हकीकत है या नहीं। फिर क्या होता है? खुदा का शुक्र है कि इस दफा गवर्नमेंट ने बड़ा अच्छा स्टेप लिया है और अच्छे इकदाम किए हैं। कहने का मकसद ये है कि हम मसीहियों को ये इजाजत नहीं है, या खुदा का कलाम हमें ये इजाजत नहीं देता कि हम जज्बात में आकर, गुस्से में आकर कोई गलत काम करके सजा पाए। अब जो सजा पाएंगे तो वो गलत काम किया ना। तो हमें तो खुदा का कलाम इजाजत नहीं देता कि हम कोई भी गैर कानूनी काम करें, ना बाइबल के खिलाफ और ना उस मुल्क के कानून के खिलाफ जहां पर खुदा ने हमें रखा है। वो चाहे हम पाकिस्तान में हैं, चाहे किसी दूसरे मुल्क में कोई शख्स बैठा हुआ है। तो बाइबल हर एक मसीही को ये कहती है कि हमें बाइबल को भी फॉलो करना है और उस मुल्क के कानून को भी फॉलो करना है। और अगर हम बाइबल का कानून तोड़ते हैं या उस मुल्क का कानून तोड़ते हैं तो उसके सबब से अगर कोई दुख हमें सहना पड़ता है तो फिर हम उसमें खुश ना हो कि मसीही होने की वजह से नहीं। इसका मतलब है कि वो हमारे अपने कामों की वजह से, वो हमारे अपने गुनाहों की वजह से, वो हमारी अपनी गलतियों की वजह से है। लेकिन 16वीं आयत कहती है, लेकिन अगर मसीही होने के बायस कोई शख्स दुख पाए तो शर्माए नहीं, बल्कि इस नाम के सबब से खुदा की तमजीद करे। पहला काम क्या है? खुश होना है। दूसरा काम खुदा की तमजीद करनी है। गलत काम आप नहीं करने, लेकिन अगर मसीही ईमान की वजह से हमें दुख, तकलीफ या मुसीबत का सामना करना पड़े तो हमें खुदा की तमजीद करना है। इसी खुदा ने कहा नहायत शादमान होना। जिस भाइयों और बहनों, आज इस दौर में हमारी बड़ी अहम जरूरत है, बतौर मसीही हम हमेशा दुखों की तवक्को रखें। दूसरी बात, दुखों में शामिल होकर या दुख सहकर हम मसीह के दुखों में शामिल होते हैं। जब हम दुख सहते हैं ईमान की वजह से या मुनादी की वजह से तो हम मसीह के दुखों में शामिल होते हैं। फिर गुड फ्राइडे भावे रंग वाले कपड़े पा लो, कोई मसला नहीं। दुखों में शरीक होना है तो क्या करना है? ईमान पर कायम रहना है। और फिर हमारा रिस्पॉन्स ये होना चाहिए कि हम खुदावन में खुश रहें, मुतमिन रहें, तसल्ली पाएं और खुदावन अपने खुदा की तमजीद करते रहें, क्योंकि वो खुदा कभी भी हमारी ताकत से ज्यादा किसी आजमाइश में हमें पड़ने नहीं देता, सिर्फ उतनी जितनी हम बर्दाश्त कर सके। और फिर निकलने की राह भी वो पैदा करता है, फिर वो मुहैया करता है, फिर वो अपने खजानों से और ज्यादा अपनी बरकतें और नेमतें हमें अता करता है, जमीन पर भी, और सबसे बड़ी बात हम आसमान पर उस अबदी जलाल को
हासिल करते हैं। खुदा हम सबको आज के कलाम के वसीला से बरकत बख्शे, आमीन। तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।